بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والعادیات ضبحا ان سرپٹ دوڑنے والے گھوڑوں کی قسم جو ہانپ اٹھتے ہیں. فالموریات قدحا پھر پتھروں پر نال مار کر آگ نکالتے ہیں. فالمغیرات صبحا پھر صبح کو چھاپا مارتے ہیں. فأثرن به نقعا پھر اس وقت گرد اڑاتے ہیں. فوسطن به جمعا پھر اس وقت دشمن کی فوج میں جا گھستے ہیں. ان الانسان لربه لکنود کہ انسان اپنے پروردگار کا بڑا ناشکرہ ہے. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ اور وہ اس بات سے آگاہ بھی ہے. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ اور بے شک وہ مال سے بہت محبت کرنے والا ہے. أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ کیا وہ اس وقت کو نہیں جانتا کہ جب مردے قبروں میں سے باہر نکال لیے جائیں گے. وحصل ما في الصدور اور جو بھید دلوں میں ہیں وہ ظاہر کر دیے جائیں گے. ان ربهم بهم يومئذ لخبير بے شک ان کا پروردگار اس روز ان سے خوب واقف ہوگا.